बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अब तक की एक बड़ी अहम और बड़ी डेवलपमेंट ये है कि जो बाइडन अमेरिका के 46वें सदर और कैमला हैरिस जो हैं वो नायब सदर के तौर पर मुंतखब तो हो गए थे। आज उन्होंने हल्फ भी उठा लिया और उसके बाद फिर उन्होंने एक खिताब भी किया। यकीनन अमेरिका के लिए एक बड़ा दिन है और इसके साथ जुड़ी एक बड़ी खबर ये भी है कि ट्रंप जो है व्हाइट हाउस से रुखसत हो गए हैं, जिसके हवाले से बहुत सारे लोग जो हैं बहुत दिन से जो है वो नजरें लगाए बैठे हुए थे कि कब वो व्हाइट हाउस से जा रहे हैं। उम्मीद ये की जा रही है जी कि जो बाइडन आज ऑफिस के पहले ही रोज ट्रंप के जो हैं वो 4 एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स जो हैं उनको मंसूख करेंगे और ये भी देखा जा रहा है कि वो अपने जो एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स जो उनकी अथॉरिटी अगले 72 घंटों में कौन से एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स जो हैं वो जारी करते हैं। उम्मीद ये भी की जा रही है कि दुनिया में कुछ बड़ी तब्दीलियां जो हैं वो जो बाइडन के आने से तब्दीलियां आएंगी और उनको भी पूरी दुनिया इस वक्त जो है वो बड़े गौर व फिक्र के साथ देख रही है। इलीगल इमिग्रेंट्स के हवाले से भी कुछ अच्छी खबरें आ रही हैं कि उनके हवाले से भी कुछ अच्छे फैसले जो है वो होने जा रहे हैं। बहरहाल एक बड़ा दिन अमेरिका के लिए। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं। बात करेंगे आज हम तहरीक इंसाफ से मुताल्लिक फॉरेन फंडिंग केस पर। सियासी रस्साकशी और बयानात के साथ साथ एक दूसरे पर सख्त किस्म के जो इल्जामात हैं उनका सिलसिला भी जारी है, जबकि इलेक्शन कमीशन की जानिब से 19 जमातों को फंडिंग का जवाब देने के लिए नोटिस दे दिया गया है। डेडलाइन दी गई है कि 24 फरवरी तक नोटिस का जवाब जमा करवाया जाए। इलेक्शन कमीशन के मेंबर इरशाद कैसर की जानिब से वजाहत दी गई है कि 3 सियासी जमातों के फंड्स की छानबीन पहले से ही चल रही है। दूसरी जानिब वज़ीर आज़म इमरान खान की तरफ से फॉरेन फंडिंग के मामले पर एक बड़ा बयान सामने आ गया है। वज़ीर आज़म ने ख्वाहिश जाहिर की है कि फॉरेन फंडिंग केस को बराह रास्त टीवी पर दिखाया जाए, सियासी जमातों के सरबराहों को बिठाकर सुना जाए, कौन भी देखे फंडिंग केस में क्या क्या हुआ है। जनूबी वज़ीरिस्तान में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर आज़म इमरान खान का ये कहना था कि क्या ओवरसीज पाकिस्तानियों से फंडिंग लेना फॉरेन फंडिंग है? हमारे पास 40,000 नाम हैं जिन्होंने पार्टी फंडिंग की है। तो इस केस की ओपन हेयरिंग होनी चाहिए। मैं चैलेंज करता हूँ, ये हेयरिंग होनी चाहिए कैमरा के ऊपर, यानी लाइव जानी चाहिए कौम को कि ये सारे बैठे हो। फजल रहमान बैठा हो क्योंकि उसकी जो पार्टी तो फजल रहमान है ना, और उसके भाई, उसके साथ बैठा हो हमारे पीपल्स पार्टी, PMLN और तहरीक इंसाफ। मैं आज लोगों के सामने चैलेंज करता हूं, फॉरेन फंडिंग क्या ओवरसीज पाकिस्तानी से पैसा लेना फॉरेन फंडिंग है? इसका मतलब मुल्क चल रहा है, आज उनकी रेमिटेंसेस ना हो, मुल्क आज हमारा बैठ जाए तो मैं तो सारे शौकत खाना में उनसे पैसे इकट्ठे करता था, तो ये कौन सी फॉरेन फंडिंग है? ऑपोजिशन जमातों ने भी मामले की रोजाना समाअत का मुतालबा कर दिया। तर्जुमान मुस्लिम लीग नून मरीम औरंगजेब ने तहरीक इंसाफ पर ये इल्जाम आयद करते हुए कहा है कि फंडिंग में करप्शन की गई है, ये लोग खैराती पैसे का कमीशन खा गए हैं। फॉरेन फंडिंग का पैसा जमान पाक और बनी गाला पर खर्च हुआ, जबकि एहसन इकबाल का कहना था कि इमरान खान 6 साल से एनआरओ पर हैं, फैसला हुआ तो 24 घंटे में नाअहल हो जाएंगे। FIA और पाकिस्तान के तहकीकाती इदारे इमरान खान की फॉरेन फंडिंग की तहकीकात करें तो आपको पता चलेगा कि इमरान खान का भी फलूदा वाला निकलेगा, इमरान खान का भी खानसामा मिलीनियर निकलेगा, इमरान खान का मैनेजर भी करोड़पति निकलेगा। PTI भी मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी पे क्रॉस पर्चे करा के बचना चाहती है, लेकिन बच नहीं सकेगी। ठेके पे दी हुई है करप्शन और आउटसोर्स की हुई है करप्शन अपने फ्रंट मैन से। जब वो करप्शन करते हैं, कौमी खजाने पे डाका डालते हैं, तो उसके बाद जमान पार्क की रेनोवेशन होती है। ये बनी गाला भी और जमान पार्क भी ये वही फॉरेन फंडिंग अकाउंट है जो। दूसरी जानिब PTI फॉरेन फंडिंग केस में दरखास्त गुजार अकबर एस बाबर ने इलेक्शन कमीशन की स्क्रूटनी जो कमेटी है उस पर अदम एतमाद का इजहार कर दिया। उनका ये कहना था कि स्क्रूटनी कमेटी दुरुस्त तरीके से काम ही नहीं कर रही थी, कमेटी नाकाम हो चुकी है, जो स्क्रूटनी हो रही है वो बिल्कुल भी शफाफ नहीं है, तमाम रिकॉर्ड इलेक्शन कमीशन के हवाले किया जाए और सबके सामने केस की समाअत की जाए। ये फैसला नहीं करेंगे और इलेक्शन कमीशन पे करेंगे। इसका मतलब ये है कि वो उन जाली डॉक्यूमेंट्स पे मजीद कार्रवाई करेंगे और इलेक्शन कमीशन पे तमाम फैसला छोड़ देंगे। तो हम तो पहले दिन से कह रहे हैं कि ये कमेटी नाकाम हो चुकी है, इसलिए हमने आज कहा है कि ये एक फार्स है। ये जो स्क्रूटनी हो रही है ये बिल्कुल शफाफ नहीं है। इलेक्शन कमीशन वो बाइख्तियार इदारा है, ये तमाम रिकॉर्ड उनके हवाले किया जाए और वो रोजाना की बुनियाद पे इस पे हेयरिंग करें। अवाम, सिविल सोसाइटी, मीडिया, सबके नुमाइंदे वहाँ मौजूद हों।
फॉरेन फंडिंग के मामले पर ब्रॉडशीट सरबराह के इंटरव्यू से शोहरत पाने वाले सहाफी इरफान हाशमी के एक इंटरव्यू का शोर मचा हुआ है, जिसके बाद तहरीक इंसाफ और इसके हामी ये दावा कर रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन में फॉरेन फंडिंग या इसराइली और भारतीय शहरियों से पैसे लेने के इल्जामात। शुक्रिया आयशा आपके वक्त का। कल ये ऑब्वियसली फॉरेन फंडिंग केस जो है इस वक्त पाकिस्तान के जो मेन स्ट्रीम सेंटर ऑफ अटेंशन जो है वो बना हुआ है। मेरी कल डॉक्टर नसरुल्ला जो पूरे इसमें इन्वेस्टिगेशन कर रहे थे जब मैंने की, और उनसे जब मैंने राब्ता किया और बात की जो इंचार्ज हैं ग्लोबली पीटीआई के उस वक्त के, तो उन्होंने मुझे पूरी स्टोरी सुनाई कि असल में हुआ क्या है, और रिकॉर्ड के ऊपर मौजूद है। वो ये कहते हैं कि ये जिन रकूम का जिक्र किया जा रहा है, और आप उस वीडियो में भी देख सकते हैं, और आसिफ साहब बेरी शी स्नैप्स जो कंपनी है वहां पर बकायदा जाते हैं और बताते हैं कि ये पैसा जो उन्होंने दिया उसकी कितनी कीमत थी, यानी जो चेक दिया गया। और जो फारा की लिस्ट उन्होंने मुझसे शेयर की है, इसमें उन तमाम लोगों के नाम भी हैं, और इम्पोर्टेंट ये चीज है जो बताने वाली तकरीबन 250 कंपनीज थी, क्योंकि बरतानिया के अंदर जिस तरह अमेरिका के अंदर जो कंपनीज हैं 250 के करीब, वो तमाम पाकिस्तानियों की हैं जिन्होंने ये पैसे दिए हैं। अच्छा। अब वो ये कहते हैं कि जब फंक्शन जो ऑर्गेनाइज करवाया गया, जब इमरान खान साहब वहां पर आए, तो बाकायदा टेबल्स जो है वो सेल किए गए, टिकट सेल की गई, तो कंपनी के नाम पर बहुत सारे लोगों ने चेक दिए। अच्छा। लेकिन उन चेक्स को ओवरहेड्स की मद में वहां पर इस्तेमाल किया गया। कानून के मुताबिक कोई ऐसा काम नहीं किया गया जो कानून के खिलाफ हो, और जो पाकिस्तान पैसा भेजा गया है वो इन कंपनीज का, जो पाकिस्तानियों की कंपनीज है, वो पैसा नहीं भेजा गया, बल्कि लोगों के अपने जो पैसे थे उनको पाकिस्तान जो है वो भेजा गया है। सही। अच्छा इरफान, ये जो कहानी है इसराइल और भारत की जानिब से फंडिंग की गई, फिर बेरिशी स्नैप और भारतीय शहरी इंदरजीत दोसांझ के जो चेक्स की बात हो रही है, वो किसकी तरफ से दिए गए, उनके क्या मकासद थे, और इस फंडिंग पर उनका क्या जो है वो मौक़िफ़ रहा डॉक्टर साहब का? डॉक्टर साहब ये बताते हैं कि जो आसिफ साहब हैं जो बेरिशी स्नैप्स में ऑब्वियसली काम भी करते हैं वहां पर, और एक पाकिस्तानी है, और उनका नाम भी उस चेक के नीचे लिखा हुआ है, जिसपे एक चेक जो था वो 750 का था और एक $200 का है। ये वीडियो जो इस वक्त मंजरेआम पे आई है पहले भी आर्काइव्स में मौजूद थी, लेकिन इसलिए इसको इतनी ज्यादा अहमियत नहीं दी गई क्योंकि फॉरेन फंडिंग केस इस वक्त ऑब्वियसली इस वक्त ज़ेर बहस है। तो ये 2015 के अंदर उस वक्त भी इसका वावेला काफी मचा था, और उस वक्त भी इन्होंने ये अपनी जिस जगह पर ये कंपनी वाकया है और ये जिसकी कंपनी है और जिस तरह चेक रिलीज किया गया, इसकी पूरी स्टोरी जो है वो बताई है। लेकिन वो ये कहते हैं कि जो बुनियाद बनाई गई है इन चेक्स को, इन नामों को उठाकर कहा जा रहा है कि 750 और $200 शायद बहुत बड़ी फंडिंग जो है वो हुई है। मैंने उनसे ये सवाल भी ये किया था कि बेरिशी स्नैप्स की जो कंपनी है यहाँ पे कितने लोग काम करते हैं, तो उस पर उन्होंने काफी सारी चीजें हमारे से शेयर की हैं। अच्छा। और वो बताते हैं कि ये पाकिस्तानी यहाँ पर काम करते हैं, और जो लोग इस फंक्शन में आए थे जब इमरान खान साहब यहाँ पर थे, तो ऑब्वियसली इमरान खान वॉज अ सेलिब्रिटी और लोगों की ख्वाहिश थी कि वो जाकर उन्हें देखें। तो जिसका जिक्र इंदरजीत दोसांझ का वो नाम जो लिया जा रहा है, उन्होंने भी एक टेबल जो है यहाँ पर बुक करवाया था, और इस तरह इन लोगों के नाम मौजूद हैं। तो ये इंप्रेशन जो उनके मुताबिक दिया जा रहा है कि शायद इसराइली कोई फंडिंग हुई है या भारतीय फंडिंग हुई है, तो वो ये कहते हैं कि इसमें कोई हकीकत नहीं है। दूसरी बात आयशा इंपॉर्टेंट ये है कि 250 कंपनीज हैं जो ओवरहेड्स हैं। कानून ये कहता है कि 250 कंपनीज बरतानिया अमेरिका के अंदर ओवरहेड्स की मद में उन्होंने वो पैसा वहां पर खर्च किया है जो पाकिस्तान मुंतकिल नहीं हुआ। यानी आपने एक इवेंट अरेंज करवाया, और उस इवेंट को अरेंज कराने के लिए जो पैसे खर्च हुए वो इस्तेमाल किए गए हैं, लेकिन जो पैसा पाकिस्तान मुंतकिल किया गया। और फारा की लिस्ट अभी मैंने आपके साथ शेयर भी की है और रिकॉर्ड पे मौजूद भी है। ये कोई भी शख्स इसे एक्सेस कर सकता है। उन लोगों के नाम भी मौजूद हैं जिन्होंने जिन्होंने पैसे दिए, और उनके एड्रेसेस भी इसके अंदर मौजूद हैं। ठीक है, ठीक है। अच्छा इरफान, मुझे ये बताएगा कि आपने बताया था कि मौसवी के इंटरव्यू के बाद कि उनसे राब्तों की कोशिश की जा रही है और शायद मुबैना तौर पर उनको थोड़ा तंग भी करने की कोशिश की जा रही है। यकीनन सहाफ़ियों को भी इस तरह की चीज़ें जो हैं वो बहुत ज़्यादा फेस करनी पड़ती हैं। इस वक्त हर तरफ इस कहानी को लेकर आपका नाम है और आप मेन फेस हैं इस वक्त स्टोरी का, तो आपके लिए तो कोई मुश्किलात नहीं आई हैं इस सब के बाद?
اگر آپ کا اشارہ پہلی سٹوری کی طرف ہے تو obviously جرنلسٹ کے لیے بہت مشکل ہو جاتا ہے، اور obviously ڈفرینٹ سیکشن جو ہیں وہ آپ کو ضرور اپروچ کرتے ہیں اور اپنے طریقے سے اسٹوری کو، لیکن عائشہ امپورٹنٹ یہ تھا کہ اس اسٹوری کے آنے کے بعد اس کے کئی اینگلز نکلے ہیں جس کے اوپر اب پورا میڈیا کام کر رہا ہے، کوئی ایک اینگل نہیں ہے کہ جس کے اوپر کام ہو رہا ہو، تو بالکل مشکل ہے، اور ان حالات کے اندر خصوصاً ایسا کام کرنا اٹس آلویز ناٹ ایزی جاب. ٹھیک ہے، بہت شکریہ عرفان ہاشمی صاحب، آل دا بیسٹ کہیں گے آپ کو. ایک بڑی سٹوری کے اوپر آپ کام کر رہے ہیں، انویسٹیگیٹو جرنلسٹ، سینئر صحافی، برطانیہ سے ہمیں جوائن کیا تھا. اکبر بابر صاحب، بانی رکن پاکستان تحریک انصاف، اور جن کی طرف سے یہ تمام کیس ہے، وہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. ایک چھوٹا سا ہم بریک لیں گے، بریک کے بعد کوئکلی واپس آتے ہیں، ان سے تفصیل سے اس پر بات کریں گے. ویلکم بیک جی. بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. جیسے کہ بریک پر جانے سے پہلے میں نے آپ کو کہا کہ اکبر بابر صاحب جو کہ بانی رکن ہے پاکستان تحریک انصاف کے، وہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. سب سے پہلے تو اکبر صاحب، تھینک یو سو مچ فار یور پیشنس. آپ پچھلے سیگمنٹ میں بھی ہمارے ساتھ موجود تھے، اور عرفان ہاشمی صاحب کی جو آپ نے تمام باتیں ہیں وہ بھی سنی. آپ کی رائے یقیناً اس مدعے کے اوپر بڑی اہم ہے. اب یہ کیس جس طرف جا رہا ہے، جو رخ اختیار کر رہا ہے، کیا کہیں گے آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ. میں سب سے پہلے تو آپ سے یہ درخواست کروں گا کہ ایسے جو اصحاب ہیں ان کو ٹی وی پہ لا کے اور ان کی سٹیٹمنٹس وغیرہ جو آپ نے چلائی ہیں، یہ مزید مشکلات پیدا کریں گی پی ٹی آئی کے لیے. اور انشاءاللہ میری ارادہ ہے کہ یہ جو آپ کا کلپ تھا، یہ پروگرام تھا، یہ میں الیکشن کمیشن میں ضرور، تاکہ وہ ان اشخاص سے تحقیقات کر سکے. کیونکہ انہوں نے جو سب سے پہلی بات یہ کہ انہوں نے جو کہا نا کہ یہ لسٹ ہے اور یہ لسٹ ہے، اور اس میں 250 کمپنیاں، آپ کو پتہ ہے کہ کوئی کمپنی کسی سیاسی جماعت کو فنڈ نہیں کر سکتی بشمول پاکستانی کمپنی. دوسری بات، بڑی اہم بات ہے، دوسری بات انہوں نے یہ کہا کہ یہ جو لسٹ ہے جو امریکہ کی فارا پہ لگی ہوئی، ہر کوئی ایکسس کر سکتا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اس لسٹ سے منحرف ہے الیکشن کمیشن کے سامنے. انہوں نے لکھ کے اس لسٹ سے انحراف کیا ہوا ہے جس میں 250 کمپنیوں کا ذکر یہ صاحب کر رہے تھے. اور انہوں نے 2017 میں ایک جعلی لسٹ تیار کی ہے ڈونرز کی، جس میں اس لسٹ سے کوئی تعلق نہیں ہے. 2017 میں 2009 سے 13 کی ایک جعلی لسٹ تیار ہوئی ہے جو سپریم کورٹ میں جمع کرائی ہے. اور وہ تو اس لسٹ کو مانتے ہی نہیں ہے جس لسٹ کے بھروسے پہ یہ اتنی لمبی تقریر کر رہے تھے. اور پھر ساتھ کہہ رہے تھے کہ 250 کمپنیاں. آپ کو پتہ ہے 250 کمپنیوں کی نشاندہی، اور وہ ان کی اپنی فائنڈنگز ہیں، تو وہ ان کی رائے ہے، وہ بھی چلانا جو ہے وہ ضروری تھا تقریر کے سارا. نہیں، دیکھیں ان کو انویسٹیگیٹو، دیکھیں میں صرف آپ کو فیکٹس بتا رہا ہوں کہ جس لسٹ کا وہ ذکر کر رہے تھے اور بڑے بلند کے بعد دعوے کر رہے تھے، اس لسٹ کو پی ٹی آئی الیکشن کمیشن میں ایکسیپٹ نہیں کرتی. فاروق حبیب صاحب نے بھی، آپ انفارمیشن کے لیے اکبر صاحب، فاروق حبیب صاحب نے بھی اپنے ٹویٹر سے یہ ویڈیو جو ہے وہ شیئر کی ہوئی ہے. نہیں، جو فاروق حبیب کو کیا ڈیٹیلز کا پتہ، وہ ہمارے کیس اور ہمارے ایویڈنس اس نے تو دیکھا تک نہیں ہوگا. میں آپ کو یہ حلفاً کہہ رہا ہوں، وہ تو درخواست گزار ہے پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے خلاف. سنیے وہ الگ کیس ہے، یہ الگ کیس ہے. ہر کیس کی اپنے مختلف ثبوت ہوتے ہیں، مختلف شہادت ہوتی ہے. میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ میں آپ کو پی ٹی آئی کا وہ دستاویز آپ کو ابھی اس کے پروگرام کے بعد واٹس ایپ کر دوں گا، جس میں پی ٹی آئی جو ہے اس ایل ایل سی کی لسٹ امریکہ میں جس کو یہ دعوے کر رہے ہیں کہ دیکھیں اس میں وہ اس کو اون ہی نہیں کر رہے، وہ ڈس اون کر رہے ہیں. اور وہ 40,000 فیک لسٹ بنائی ہوئی ہے ڈونرز کی، وہ تو وہ بات کر رہے ہیں جو 2017 میں بنائی ہے. تو پلیز یہ اس قسم کی جو سٹیٹمنٹس ہیں نا، یہ ان کے لیے بہت زیادہ ڈیمیجنگ ہے. باقی بسم اللہ، آپ جتنا جیسے مناسب سمجھے کرتے رہیں. آپ ایسن کمپنی کی بات کریں جنہوں نے آڈٹ کیا تھا؟ نہیں، وہ تو اسپیشل آڈٹ تھا 2013 میں ہوا، جس کی رپورٹ 2014 میں آئی. وہ ایک الگ اسپیشل آڈٹ تھا جو عمران خان نے
2013 میں آرڈر کیا, ان کے بردر ان لا میرے گھر میں آئے وغیرہ وغیرہ, تو پھر ٹی او آر بن کے اس میں میرے تمام الزامات ثابت ہو گئے. یہ ہم بات کر رہے ہیں امریکہ فارا ڈپارٹمنٹ آف جسٹس کی ویب سائٹ, جہاں پہ 2 کمپنیاں عمران خان کے دستخطوں سے رجسٹر ہوئی ہیں, جہاں پہ وہ ایویڈنس آج بھی پڑا ہوا ہے, لسٹ جن کا یہ ذکر کر رہے تھے کہ ان لوگوں نے, جس میں غیر ملکی بھی ہیں, غیر ملکی کمپنیاں بھی ہیں, جنہوں نے فنڈنگ کی ہے, جنہوں نے باقاعدہ پیسے پی ٹی آئی کو دیے. یہ وہ لسٹ ہے جس کو اب یہ آپ کے سامنے آپ نے جو اس کو ڈس اون کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, اکبر صاحب مجھے یہ بتائے گا کہ الیکشن کمیشن کمیٹی شفاف نہیں, یہ آپ کا موقف ہے, تو اس کے اوپر کیوں آپ نے عدم اعتماد کا اظہار کیا تھا؟ حالانکہ آج کمیٹی جو ہے وہ واک آؤٹ کر گئی ہے, انہوں نے کہا سفارشات ہم دیں گے, فیصلہ الیکشن کمیشن کرے گا. نہیں, انہوں نے یہ ہرگز نہیں کہا کہ سفارشات ہم دیں گے, کیونکہ جب سکروٹنی ہوئی نہیں ہے, 5-10% ہوئی ہے, اور یہ عدم اعتماد میں نہیں کر رہا. تھوڑا سا اگر اس پہ آپ انویسٹیگیٹ کریں, ریسرچ کریں, اگست 27 2020 کو الیکشن کمیشن ایک آرڈر پاس کرتا ہے. جب 28 مہینے گزر گئے تو الیکشن کمیشن نے اس کمیٹی کو ایک ڈیڈ لائن دی کہ 17 اگست 2020 تک آپ اپنی رپورٹ مکمل کر کے کمیشن میں جمع کرائیں. ٹھیک ہے, انہوں نے ایک رپورٹ جمع کرائی. اس سے پہلے ہم اپنا عدم اعتماد کا اظہار کر چکے تھے مارچ 5 2020, اور اگست 13 2020 کو ہم نے لکھ کے دیا کہ یہ عمل جو ہے یہ ٹرانسپیرنٹ نہیں ہے, سکروٹنی نہیں ہو رہی, اوتھینٹیکیشن جو ثبوت دیے اس کو اوتھینٹیکیٹ کریں. تو پھر الیکشن کمیشن یہ کہتا ہے اگست 27 2020 کو کہ اپنی کمیٹی کو کہتا ہے کہ آپ نے ہمارے احکامات پہ عمل نہیں کیا, آپ نے اوتھینٹیکیٹ نہیں کیے ثبوت, آپ نے ہمیں مایوس کیا, یو ہیو تو یہ الیکشن کمیشن نے خود عدم اعتماد اس کمیٹی پہ دے چکا ہے اپنے آرڈر کے ذریعے. لیکن پھر اسی کمیٹی کو پھر اسی کام, پھر وہی رگمرول. اب ہم 28 مہینے اس عمل سے گزر چکے ہیں. اب پچھلی ایک سٹیٹمنٹ وزیر اعظم صاحب کی طرف سے بھی آئی ہے. اکبر صاحب ایک سٹیٹمنٹ وزیر اعظم صاحب کی طرف سے بھی آئی ہے, وہ یہ کہتے ہیں کہ اوورسیز نے ہمیں فنڈ کیا ہے, یہ فورن فنڈنگ تو نہیں ہوئی. انہوں نے تو یہ بھی کہا ہے کہ میں اوپن ٹرائل چاہتا ہوں, میں چاہتا ہوں میڈیا بھی ہو, تو ساتھ ساتھ وہ الیکشن کمیشن میں اسکروٹنی کمیٹی میں درخواستیں, وہ ساتھ ساتھ یہ درخواستیں بھی دیتے ہیں. اس کا مطلب تو یہ ہوا نا کہ پھر وہ بہت زیادہ کانفیڈنٹ ہیں, پورے اعتماد ہیں وہ, اگر وہ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے کارروائی میڈیا پر لائیو دکھائی جائے. تو آپ مجھے جواب دینا چاہیں گے کہ میں جاری پلیز جاری رکھیے. ہاں, عمران خان نے یہ کہا کہ یہ اوپن ہونی چاہیے, میڈیا کے سامنے ہونی چاہیے, ہر لحاظ سے ٹرانسپیرنٹ ہونی چاہیے, سارے سیاسی نمائندے بھی بیٹھے ہوں. عمران خان کہتا کچھ ہے, کرتا کچھ ہے. عمران خان اسکروٹنی کمیٹی میں لکھ کے درخواست دیتا ہے کہ اس عمل کو سیکرٹ رکھا جائے. عمران خان الیکشن کمیشن میں پٹیشن باقاعدہ کرتا ہے کہ اس عمل کو سیکرٹ رکھا جائے. 30 مئی 2018 کو الیکشن کمیشن اس کا یہ مطالبہ مسترد کرتی ہے. عمران خان اسلام آباد ہائی کورٹ میں جا کے کہتا ہے کہ اس عمل کو سیکرٹ رکھا جائے. اسلام آباد ہائی کورٹ وہ اس کا مسترد کرتی ہے. ابھی بھی ایک یہ کہتا ہے نا ٹرانسپیرنٹ, تو ابھی بھی سپریم کورٹ میں عمران خان کے دستخطوں سے ریٹ پٹیشن موجود ہے جس میں اس نے کہا کہ الیکشن کمیشن کا دائرہ اختیار ہی نہیں ہے کہ اس کو سنے. وہ کہتے ہیں کہ یہ اس کیس کو ختم کرو, اس کی اسکروٹنی ختم کرو. ادھر جا کے وہ یہ کہتے ہیں کہ یہی تو میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ وہ کہتا کچھ ہے, کرتا کچھ ہے. آپ لوگ عمران اگر میں الیکشن کمیشن میں نے اسی لیے تو کہا ہے کہ یہ اسکروٹنی کمیٹی جو ناکام ہو چکی ہے, اب اسکروٹنی کمیٹی لکھ کے دیتی ہے کہ ہم آپ کو 23 جو ہڈن اکاؤنٹس ہیں جو اسٹیٹ بینک سے نکلے ہیں وہ ہم آپ کے حوالے نہیں کریں گے کیونکہ ہم پہ پی ٹی آئی کا دباؤ ہے. تو اب جس ادارے کا بھی آپ کے پاس کس طریقے سے کارروائی کو آگے بڑھایا جائے. جی بالکل, ہم نے یہ تجاویز لکھ کے دی ہے الیکشن کمیشن کو. ہم سمجھتے ہیں کہ الیکشن کمیشن یہ تمام ڈاکیومنٹس جو کمیٹی کے پاس ہیں یہ اپنے تحویل میں لے. اس کے بعد وہ تمام ڈاکیومنٹس جو جمع کرائے ہیں انہوں نے یا ہم نے یہ دونوں پارٹیز کو دیے جائیں, اور ڈیلی بیسس پہ الیکشن کمیشن میں جہاں میڈیا بھی ہو, سول سوسائٹی بھی ہو, پولیٹیکل ریپرزینٹیوز بھی ہو, ان کے سب کے سامنے ایک باقاعدہ الیکشن پروسیجر. اور یہ میں نہیں کہہ رہا, پھر یہ الیکشن کمیشن نے خود کہا ہے اگست 27 2020 کے کہ جی ہم اس ہیئرنگ کو خود کریں گے جب یہ کمیٹی کام مکمل کرے گی. اب وہ کمیٹی اپنا کام کرتی نہیں ہے تو ہم کیا کریں. وہ کہتی ہے کہ جب ہم نے پچھلی ہیئرنگ میں ان کو کہا کہ یہ جو امریکہ کی لسٹ ہے نا جس کو وہ ابھی بڑے پراؤڈلی اون کر رہے ہیں, جو کہ پی ٹی آئی نے خود ڈس اون کی ہے کمیٹی میں, ہم نے صرف یہ مطالبہ کیا کہ بھئی آپ کم از کم یہ تو فیصلہ کریں کہ یہ تصدیق آپ مانتے ہیں اس کو ایک ثبوت کے طور پہ, کیونکہ پرائمری ایویڈنس کے طور پہ
قانون شہادت کے مطابق ایک سرکاری ویب سائٹ سے جب آپ انفارمیشن ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں تو وہ ایکسیپٹیبل ہے. تو ہم نے کہا کہ بھئی آپ یا اس کو ایکسیپٹ کریں یا اس کو ریجیکٹ کریں. انہوں نے وعدہ کیا کہ آج کی ہیئرنگ میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ جی یہ امریکہ کے جو فارا کے ڈاکیومنٹس ہیں یہ شہادت کے طور پہ. آج انہوں نے پھر کہا کہ نہیں جی ہم نہیں کر سکتے, فیصلہ تو الیکشن کمیشن کرے گا. تو آپ غیر تصدیق شدہ غیر ویریفائڈ ڈاکیومنٹس پہ کیسے اسکروٹنی کر سکتے ہیں؟ آپ کی تو ذمہ داری فیکٹ فائنڈنگ ہے. آپ کو تو الیکشن کمیشن نے مینڈیٹ یہ دیا کہ آپ فیکٹ فائنڈ کریں, آپ اوتھینٹیکیٹ کریں ڈاکیومنٹس کو. جب آپ وہ نہیں کر رہے تو پھر یہ معاملہ آگے کیسے؟ اسی لیے ہم نے بار بار کہا ہے کہ یہ الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے, وہ کریں, یہ ناکام ہو چکا ہے. صحیح, بہت شکریہ اکبر بابر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. ایک چھوٹا سا مجھے بریک لینا ہے اور بریک کے بعد ہمارے ساتھ ہوں گی جو حریم شاہ صاحبہ. کل ہم نے ان سے بات کرنے کی کوشش کی تھی, مفتی کوی کو تھپڑ مارا گیا, تھپڑ کس نے مارا یہ بھی ان سے پوچھیں. کوی صاحب کچھ اور کہہ رہے ہیں, حریم صاحبہ کچھ اور کہہ رہی ہیں. کل حریم صاحبہ سے بات کرنے کی کوشش کی تھی لیکن بات ہو نہیں سکی تھی. کوی صاحب تھے کل ہمارے شو میں. آج دوسری طرف کا موقف بھی ہم جاننے کی کوشش کریں گے. چھوٹے سے بریک کے بعد ساتھ رہیے. ویلکم بیک. مفتی عبدالقوی اور ٹک ٹاکر حریم شاہ کے درمیان تھپڑ کا تنازع ابھی تک سوشل میڈیا کی زینت بنا ہوا ہے. دونوں جانب سے مختلف قسم کے بیانات سامنے آ رہے ہیں, الزامات لگائے جا رہے ہیں. حریم شاہ اور مفتی عبدالقوی کے درمیان ماضی میں بھی مختلف معاملات پر اختلافات کا سلسلہ رہا ہے, لیکن 2 روز قبل سوشل میڈیا پر حریم شاہ کی جانب سے ویڈیو اپلوڈ کی گئی تھی جس میں ایک خاتون مفتی عبدالقوی کو تھپڑ رسید کر رہی ہیں. اس کے بعد شور مچ گیا تھا کہ آخر مفتی عبدالقوی کو تھپڑ کیوں مارا گیا. آج بھی حریم شاہ کی جانب سے ایک اور ویڈیو جاری کی گئی ہے جو اس وقت کی ہے جب وہ مفتی عبدالقوی کو کراچی آنے کی دعوت دے رہی تھی. اس وقت بھی میرے بریف میں کم از کم چرچ کے 5 وظیفے ہوں. میرے بریف میں کم از کم چرچ کے 5 وظیفے ہوں. اب آپ سچ سکتے ہیں کون کون سی شراب پیتے ہیں؟ میں نام نہیں پوچھتا, میں آپ کو کہہ دو رہا ہوں کہ جو مل جائے. کون کون سی شراب پیتے ہیں؟ میں نام نہیں پوچھتا. اگر آپ بطور خلیفہ اور شکتی کے کل رات میرے پاس رہو تو میں پھر رات رہتا ہوں. ٹھیک ہے, میں آپ ہم ساتھ میں بالکل ہم ساتھ میں کھانا کھائیں گے انشاءاللہ. ساتھ میں میں آپ کی عزت کروں گی. صبح کی نماز تک اکٹھے. گزشتہ روز مفتی عبدالقوی ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود تھے تو انہوں نے بتایا کہ ان کے چاہنے والے دنیا بھر سے انہیں پیغامات بھیج رہے ہیں اور اس واقعے سے متعلق غصے میں بھی ہیں. جب ان سے سوال کیا گیا تھا کہ کیا وہ اپنے بیانات اور گفتگو پر نادم ہیں جو وائرل ہو رہی ہے اور کیا وہ حریم شاہ سے اس پر معذرت کریں گے تو ان کا کیا کہنا تھا, دیکھیے ذرا. سے تو معافی مانگ رہا ہوں, ان سے معذرت کر رہا ہوں اور ان اپنے دوستوں کو اور احباب سے جو مجھ سے بہت زیادہ عقیدت و محبت رکھتے ہیں ان کو بھی میں یہی کہہ رہا ہوں کہ اگر مفتی عبدالقوی کی زبان کا کہیں کسلان ہوا ہے, مفتی عبدالقوی جو ہے وہ معصوم نہیں ہے. اچھا, گزشتہ روز بھی ہم نے کوشش کی تھی کہ حریم شاہ کو ہم پروگرام میں لیں اور وہ ہمارے ساتھ تھی لیکن کچھ ٹیکنیکل وجوہات کی بنا پر بات نہیں ہو سکی. آج وہ دوبارہ سے ہمارے ساتھ موجود ہے اور ان سے بھی جانیں گے کہ آخر انہوں نے مفتی عبدالقوی کو تھپڑ مارا کیوں, چونکہ لوگ دونوں کو واقعے کا قصوروار قرار دے رہے ہیں. سوال اٹھائے جا رہے ہیں کہ آخر حریم شاہ ماضی میں مفتی قوی کے کال و فیل سے نالا تھیں یعنی ناراض تھیں تو انہیں کراچی بلایا کیوں, آخر انہیں ہوٹل میں ان کے کمرے تک جانے کی ضرورت ہی کیا تھی. اس متعلق بھی جو ہے وہ سوالات اٹھ رہے ہیں. حریم شاہ ٹک ٹاکر ہمارے ساتھ خود اس وقت موجود ہیں. حریم, مجھے بتائے گا کہ سب سے بڑا اور سب سے پہلا سوال یہ کہ آخر نوبت اس نہج تک کیوں پہنچی کہ تھپڑ مارنا پڑ گیا آپ کو یا آپ کے ساتھ جو لڑکی تھی. ایک تو یہ بھی کلیئرٹی دیجیے گا کیونکہ مفتی صاحب کسی لڑکی کے حوالے سے کہہ رہے ہیں, آپ ہی کہہ رہے ہیں تھپڑ آپ نے مارا تھا. جی بالکل, بات یہ ہوئی تھی, پورا واقعہ میں بیان کر چکی ہوں اور آج اس کا میں ثبوت بھی دے چکی ہوں. بٹ آپ کے پروگرام کے توسط سے میں بھی بات کلیئر کرنا چاہتی ہوں کہ جی ٹی وی پہ ایک شو کی میں ہوسٹ تھی اور اس میں نے ایز اے گیسٹ مفتی عبدالقوی کو بلایا تھا اور میرے بلانے کا مطلب اور مقصد یہ تھا کہ اس سے پہلے مجھ پہ بہت زیادہ اس بندے نے ایلیگیشن لگائے اور جھوٹی باتیں کی اور ہر جگہ مجھے ڈسکس کیا, تو میں وہ ساری باتیں کلیئر کرنا چاہتی تھی اپنے پروگرام کے توسط سے. اور انہوں نے میڈیا پہ آ کے جتنی بھی باتیں کی ساری جھوٹ بولی ہیں کہ میں ان کے ساتھ گاڑی میں نہیں بیٹھا, میں اپنے دوستوں کی گاڑی میں گیا ہوں, میں ان کے ہوٹل میں نہیں رہا, میں اپنے دوستوں کے ساتھ بھی سارا کچھ, اور ہر ایک چیز کا پروف میں میڈیا کو دے چکی تھی. جو میری ان کو انویٹیشن جب میں دے رہی تھی تب جو میری کال پہ ان کے ساتھ گفتگو ہوئی, جہاں جب میں نے ان کو ایئرپورٹ سے پک کیا, جب میں نے ان کو ہوٹل کے اندر ٹھہرایا, جب ان کو میں پروگرام کے اندر لے کے آئی, پھر جب میں اپنا شو ان کے ساتھ جو کچھ مطلب میک اپ روم کے اندر کی ویڈیو بھی میں نے بنائی,
प्रोग्राम के अंदर की वीडियो भी बैक टेस्ट की वीडियो भी मैंने बनाई, फिर उनके साथ प्रोग्राम रिकॉर्ड करके सारी वहाँ पे जो हमारी गुफ्तगू हुई वो कलम बंद करने के बाद फिर जब इनको वापस होटल रूम जहाँ पे रिजर्वेशन करवाया हुआ था मैंने वहाँ तक मैं लेके आई, फिर इनकी जो मैंने टिकट किए हुए थे वो एविडेंस वो सारा कुछ मैंने मीडिया को प्रोवाइड कर दिया, जो कि ये हर बात झूठ बोल रहे थे कि मैं उस होटल में नहीं ठहरा, मेरा टिकट इन्होंने नहीं कराया मुझे। अच्छा, यहाँ तक तो मामला ठीक लग रहे हैं हरीम, मुझे ये बताएगा कि मामला इतना खराब कब हुआ, कैसे हुआ कि आपको थप्पड़ ही मारना पड़ गया उनको? थप्पड़ इसलिए कि पहले मैं पब्लिक को दिखाना चाहती थी कि ये बंदा किस हद तक गलीज है और इसके कॉल फेल में कितना तादाद है और ये किस कदर मुनाफिक है, ये चीजें सारी मैं रिकॉर्ड करके करना चाहती थी, क्योंकि मेरा इससे एक पर्सनली ग्रज भी था, नो डाउट कि मेरा पर्सनली इस बंदे से एक वो भी था, वो इंतकाम भी मैंने लेना था। और दूसरा मुझे तो ये नहीं पता इंतकामन ये कार्रवाई आपने की है हरीम, आप ये मान रही हैं कि आपने इंतकामन ये कार्रवाई उसी पुराने ग्रज की वजह से की है, हालांकि कमिटमेंट आप उनको वीडियो बनाते हुए ये दे रही हैं कि ये वीडियो वायरल नहीं की जाएगी? मैंने उनको कहा कि मैं आपको बहुत रिस्पेक्ट दूंगी, आप आ जाए मेरे शो में, आपको रिस्पेक्ट दी जाएगी। वो फिर भी मुझसे गलत गुफ्तगू कर रहे थे, उनके गुफ्तगू का मतलब ये था कि आप मेरे साथ रात को रुकेंगी, ये करेंगी वो करेंगी, और मैं आगे से बात चेंज कर रही थी और मैं ये कह रही थी कि ये बंदा किसी तरह मेरे हाथ लग जाए और किसी तरह मेरे शो में आ जाए। अगर अभी से मैं मतलब हारिश हुई। ये नाजेबा ऑफिस क्या थी जिनके बारे में आपने भी बात की, 10 से 12 लाख एक दिन में कैसे कमाया जा सकता है, ये किस किस्म की ऑफिस थी? जी बिल्कुल, इन्होंने कहा कि मेरे एक दोस्त हैं जिनके पूरे पाकिस्तान के अंदर CNG पंप है, तो वो आपके बहुत बड़े फैन हैं और आपसे मिलने के इख्तियार रखते हैं। अच्छा। अगर आप उनके साथ कमिटमेंट करो, अगर आपके चैनल पे ये परमिशन है कि मैं मतलब पूरी बात उसी तरह उन्हीं अल्फाज के साथ कर सकती हूँ जिन अल्फाज के साथ उन्होंने बोला? बेहतर है कि उसको उन अल्फाज में रखा जाए क्योंकि हर तरह की ऑडियंस उसको देख रही होती है हरीम। अच्छा चले, ठीक है, चले मुझे ये बताइएगा कि कल मुफ्ती साहब हमारे शो में मौजूद थे, क्योंकि अब इस मुद्दे को कहीं ना कहीं तो कंक्लूड होना है ना। हरीम साहिबा, मुफ्ती साहब ने माजरत की, उन्होंने कहा अल्लाह ताला से माफी, हरीम से माजरत, तो वो तो अपनी तरफ से मतलब उन्होंने माजरत की आपसे, आपको क्यों हंसी आई इस बात के ऊपर? मुफ्ती साहब ने उसके बावजूद फिर हमें कॉल किया और मेरी टीम को कॉल किया और अच्छा, फिर उसके बाद नहीं कब कॉल किया? कब कॉल किया? ये कल फिर इन्होंने कल मुझसे फिर इन्होंने बात की है। अच्छा, आपको कोई नदामत है या आप कोई माजरत करती हैं कि वीडियोस इस तरीके से, ऑब्वियसली गैर अखलाकी बात है या गैर कानूनी बात है किसी की वीडियोस इस तरीके से वायरल करना, तो आपको कोई नदामत नहीं है इस पे? बिल्कुल, देखें नहीं, आप ऐसे मुझे इस चीज पे गिल्ट नहीं है मैंने जो उनके साथ किया, क्योंकि इन्होंने जब मुझे फिजिकली हरेस किया और मेरी फ्रेंड को हरेस किया तो हमने इनको बुकों से इतना मारा कि वो थप्पड़ तो बहुत लास्ट में उनको पड़ा था, उससे पहले मैंने इनको जूते से मारा था और वहाँ का वेटर गवाह इस चीज का, और इनको कोई शर्म, उसकी तो कोई वीडियो नहीं है ना आपके पास? देखें, जब मैं मार रही थी तो मैं तो वीडियो रिकॉर्ड नहीं कर सकती थी। ठीक है, बहुत शुक्रिया हरीम शाह साहिबा को, बिल्कुल नदामत नहीं है, कोई गिल्ट नहीं है, वो माजरत नहीं करना चाहती, लेकिन बहरहाल मुफ्ती साहब ने जो है वो कल माजरत की थी, क्योंकि और मौक़िफ़ हरीम साहिबा का ये है कि क्योंकि उन्होंने हिरासा किया था तो इसलिए उनको बिल्कुल भी अपने किए पर कोई नदामत नहीं है। इसके साथ ही प्रोग्राम का वक्त यहाँ पर खत्म होता है, इंशाल्लाह आपसे कल मुलाकात होगी, ख्याल रखिए अपना, अल्लाह हाफ़िज़।